کہ باپ کی وفات کے بعد پوتے کو جائیداد میں حصہ ملے گا کہ نہیں؟ باپ کی وفات کے بعد پوتے کو جائیداد کا حصہ ملنے میں علماء کے دو اقوال ہیں. کچھ لوگوں کا یہ نظریہ ہے کہ دادا کی وراثت جو ہے وہ پوتے کو ملے گی, اور ان کی دلیل کیا ہے؟ ابیکم ابراہیم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا گیا؟ آپ کے باپ ابراہیم. حالانکہ ابراہیم باپ تو نہیں ہے, وہ تو جد امجد بنتے ہیں, لیکن باپ کی موجودگی میں دادے کی جو وراثت ہے وہ پوتے کو نہیں ملتی, وہ بیٹا ہی لے گا. وہ اگر نہیں درمیان میں ساکت ہو گیا ہے یا اللہ کے پاس چلا گیا ہے تو پھر اس کو یہ وراثت نہیں.